अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं तुराब नकवी और मैं हूं फातिमा तौसीफ। हेडलाइंस आपने जानी। सबसे पहले खबर शामिल करेंगे। अमरीकी सदर जो बाइडन ने 2024 के अमरीकी सदारती इंतखाबात की दौड़ से दस्तबरदार होने का ऐलान कर दिया। सदर जो बाइडन ने सदारती दौर से दस्तबरदारी का ऐलान करने के साथ साथ सदारती इंतखाबात में डेमोक्रेट पार्टी की सदारती उम्मीदवार के लिए मौजूदा अमरीकी नायब सदर कैमला हैरिस की मुकम्मल हिमायत का ऐलान भी किया, जबकि सदर जो बाइडन पर डेमोक्रेट पार्टी की तरफ से दस्तबरदारी के लिए शदीद दबाव था। सोशल मीडिया पर जारी अपने बयान में जो बाइडन ने कहा कि बकिया मुद्दत सदर के तौर पर फराइज की तकमील पर तवज्जो दूंगा। जो बाइडन ने कहा कि अपने फैसले के बारे में इस हफ्ते कौम से बात करूंगा। मेरी दस्तबरदारी पार्टी और मुल्क के बेहतरीन मुफाद में है। अमरीकी सदर जो बाइडन की जानिब से 2024 के सदारती इंतखाबात की दौड़ से दस्तबरदार होने पर उनके हरीफ उम्मीदवार डोनाल्ड ट्रंप का रद्द अमल सामने आ गया। साबिक अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने अमरीकी नशियाती इदारे से गुफ्तगू करते हुए जो बाइडन को अमरीकी तारीख का वाहिद बदतरीन सदर करार दे दिया। ट्रंप का कहना था कि यह वाज़ेह नहीं है कि बाइडन के बाद डेमोक्रेट्स की जानिब से कौन उम्मीदवार होगा। ताहम लगता है कि नायब सदर कैमला हैरिस को सदारती इलेक्शन में शिकस्त देना बाइडन के मुकाबले में और आसान होगा। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गंडापुर का सूबे में घूमने वाले मुसल्हा अफराद की गिरफ्तारी का हुक्म। वीडियो बयान में कहा, बाज़ मुसल्हा लोग सरकारी एहलकार बनकर अपने ठिकाने बनाकर घूम रहे हैं। ये लोग सरकारी और गैर सरकारी मामलात में मुदाखलत कर रहे हैं। इस पर हुकूमत, पुलिस और खैबर पख्तूनख्वा के अवाम के बेतहाशा तहफ़्फ़ुज़ात हैं। मैंने पहले नेशनल एक्शन प्लान में इसकी निशानदही की, आज वाज़ेह ऐलान करता हूँ। पुलिस को ऑर्डर देता हूं, ऐसे नासर कहीं भी हों गिरफ्तार करके सख्त कानूनी कार्रवाई करें। पुलिस इनके ठिकानों के खिलाफ कार्रवाई करे। दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में अवाम, फौज और पुलिस ने जो कुर्बानियां दी हैं रायगा नहीं जाएंगी। हमारी हुकूमत आने के बाद पहली जो एपेक्स कमेटी हुई थी 15 दिन के अंदर अंदर जो हमने की थी, उसके अंदर मैंने वादे तौर पे कहा था कि ये जो कुछ सरकारी एहलकार बनकर अपने आप को सरकार के किसी इदारे के साथ मुंसलिक करके ये जो मुसल्ला लोग कुछ अपने ठिकाने बनाकर घूम रहे हैं और सरकारी और गैर सरकारी मामलात में मुदाखलत कर रहे हैं, इसके ऊपर मेरी पुलिस के भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं, हुकूमत के भी तहफ़्फ़ुज़ात हैं। मैं यहाँ पर ज़रूरी समझता हूँ कि दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ जंग में हमारी फ़ौज ने जो कुर्बानी दी, हमारी पुलिस ने जो कुर्बानी दी और हमारी अवाम ने जो कुर्बानी दी, मैं उनको और उनके ख़ानदान वालों को सलाम पेश करता हूँ, खिराए तहसीन पेश करता हूँ और इंशाअल्लाह हम उनके साथ हैं। उनकी कुर्बानियाँ रायगान नहीं जाएंगी। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तार ने कहा है, 15 जुलाई को दहशतगर्दों ने बन्नू कैंट पर हमला किया। दहशतगर्दों के हमले में 8 सिक्योरिटी एहलकार शहीद हुए। ताजरों के अमन मार्च में असले के साथ कौन शामिल हुआ, कौन सी जमात तोड़ फोड़ करती है, कौन सी जमात ने 9 मई को पेशावर में रेडियो पाकिस्तान को जलाया, दहशतगर्दों को खैबर पख्तूनख्वा को कौन वापस लेकर आया। 2018 में हुकूमत छोड़कर गए तो बिजली का यूनिट 5 रुपए था। पीडीएम की हुकूमत ने मुल्क को डिफॉल्ट से बचाया है। बन्नू के हवाले से मेरी गुजारिश इतनी है कि 15 जुलाई को एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या पेश आया। बन्नू कैंट पर दहशतगर्दों ने हमला किया और तकरीबन 9-10 घंटे वो ऑपरेशन जारी रहा, जिसमें हमारे 8 बहादुर धरती के सपूतों ने जामे शहादत नोश किया। अमन मार्च के अंदर ये कौन लोग थे जो असला लेके आए, जिन्होंने अमन ख़राब करने की कोशिश की। तो मैं तो ये सवाल करना चाहता हूँ कि कौन सी ऐसी सियासी जमात है जो लाशें ढूंढती फिर रही है 2014 से। तो ये रेडियो पाकिस्तान पेशावर को जलाती है। ज़िंदगी मौत अल्लाह ताला के हाथ में है, मगर ये दहशतगर्दों को वापस कौन लेके आया खैबर पख्तूनख्वा के अंदर, किसने आके बसाया, मैं ये सवाल करना चाहता हूँ। 5 रुपये का यूनिट था जब हम 2018 में छोड़ के गए कि पीडीएम की हुकूमत में डिफ़ॉल्ट से मुल्क को बचाया। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा है, मखसूस नशिस्तों के मौजूदा फैसले के बाद जो सूरत हाल पैदा हुई उससे आइनी खराबी हो सकती है। अदलिया के फैसले सियासी नहीं, आइनी और कानूनी होने चाहिए। अदलिया की जिम्मेदारी कानून की तशरीह है, कानून साजी नहीं। अदलिया के इतने सियासी फैसले हैं, गिनती खत्म हो जाती है। अदलिया को अपना वजूद बहाल करना चाहिए। अदलिया की चपकलिश के अफसानों का जिक्र गली मोहल्लों में हो रहा है। उन्होंने कहा, इस्तेहकाम लाना सियासतदानों के अलावा अदलिया, मीडिया और ब्यूरोक्रेसी की भी जिम्मेदारी। अफगानी एहसान फरामोश। फ्रैंकफर्ट में पाकिस्तानी सिफारत खाने पर हमले के बाद ख्वाजा आसिफ का रद्द-ए-अमल। कहा, पाकिस्तान इस वक्त 40 से 50 लाख अफगानियों की मेज़बानी कर रहे हैं। क्या जर्मनी वाक़े के बाद मेज़बानी बनती है?
مشیر اطلاعات خیبر پختونخوا بیرسٹر ڈاکٹر سیف نے کہا ہے کہ بعض مسترد شدہ سیاسی ڈرامے باز بنوں واقعے پر سیاست کی ناکام کوشش کر رہے ہیں. انتشار کی سیاست کرنے والوں کی منفی عزائم سے عوام باخبر ہے. وزیر اعلیٰ کے پی بنوں کی صورتحال کو مسلسل مانیٹر کر رہے ہیں. اپنے ایک بیان میں بیرسٹر سیف کا کہنا تھا کہ واقعے کے فوری بعد وزیر اعلیٰ نے تمام مصروفیات چھوڑ کر بنوں کے معاملات پر توجہ دی ہوئی ہے. بنوں انتظامیہ مسلسل وزیر اعلیٰ کو آگاہ کر رہی ہے. مقامی انتظامیہ اور سماجی عمائدین پر مشتمل کمیٹی کے مذاکرات جاری ہیں. مذاکرات کا عمل شروع ہوتے ہی بنوں میں امن بحال ہوا ہے. بیرسٹر ڈاکٹر سیف نے کہا کہ سماجی عمائدین اور انتظامیہ پر مشتمل کمیٹی علاقے میں دیر پا قیام امن کو یقینی بنائے گی. سماجی عمائدین پر مشتمل کمیٹی کی جلد وزیر اعلیٰ سے ملاقات متوقع ہے. وزیر اعلیٰ کی ہدایت پر قائم کمیشن بہت جلد واقعے کے حوالے سے انکوائری رپورٹ جمع کرے گا. نان ٹیکس ریونیو میں کمی کی وجہ سے بجٹ اہداف میں اہم تبدیلیاں. حکومت نے عالمی مالیاتی ادارے کو آگاہ کر دیا. نئے بجٹ اہداف میں حکومت کی جانب سے اہم تبدیلیاں کی گئیں. رواں مالی سال کے بجٹ خسارے میں 1258 ارب روپے کا اضافے کا خدشہ. خسارے کا ہدف 8500 ارب سے بڑھ کر 9758 ارب روپے ہو گیا. ذرائع کے مطابق اسی طرح 1217 ارب صوبائی سرپلس کی صورت میں خسارہ 8541 ارب تک آ جائے گا. مقامی و بیرونی قرضے لے کر خسارہ پورا کیا جائے گا. حکومتی آمدن 10,377 ارب سے کم ہو کر 9,119 ارب رہنے کا تخمینہ. نان ٹیکس ریونیو کا ہدف 4,845 ارب سے کم کر کے 3,587 ارب کر دیا گیا. اسٹیٹ بینک کا منافع 2,500 ارب کے بجائے 1,258 ارب تک محدود رہے گا. پیٹرولیم ڈیولپمنٹ لیوی کی مد میں 1,281 ارب جمع ہوں گے. رواں مالی سال حکومتی قرضوں میں 8,489 ارب روپے اضافے کا تخمینہ. پبلک ڈیپٹ بڑھ کر 79,731 ارب روپے تک پہنچ جائے گی. رواں مالی سال قرض بے لحاظ جی ڈی پی کی شرح 64% رہے گی. اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے قائمہ کمیٹیوں کے چیئرمینز کا نئی گاڑیوں کا مطالبہ مسترد کر دیا. قائمہ کمیٹیوں کے چیئرمینز نے نئی گاڑیوں کا مطالبہ کیا تھا. اسپیکر قومی اسمبلی ایاز صادق نے مطالبہ یہ کہہ کر مسترد کر دیا کہ نئی گاڑیاں منگوانے سے ملکی معیشت کو نقصان پہنچے گا. قائمہ کمیٹیوں کے چیئرمینز کے لیے پہلے سے موجود گاڑیاں بالکل ٹھیک ہیں. قائمہ کمیٹیوں کے چیئرمینز کو نئی گاڑیاں دفاتر اور پیٹرول کی سہولیات کے ساتھ رکن قومی اسمبلی ہونے کی حیثیت سے ماہانہ تنخواہ، الاؤنسز اور دیگر سہولیات بھی ملتی ہیں. بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی سے نئے ریب ریفرنس میں تفتیش کا معاملہ. بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی نیب تفتیش میں شامل نہیں ہوئے. نیب ٹیم 2.5 گھنٹے تک جیل میں دونوں کا انتظار کرتی رہی. جیل ذرائع کے مطابق جیل انتظامیہ نے بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو متعدد پیغامات بھجوائے. پیغامات کے باوجود دونوں تفتیشی ٹیم کے سامنے پیش نہیں ہوئے. نیب ٹیم انتظار کے بعد واپس لوٹ گئی. جیل ذرائع نے بتایا کہ نیب ٹیم ڈپٹی ڈائریکٹر مستنصر شاہ کی سربراہی میں اڈیالہ جیل پہنچی تھی. سابق وزیر اعظم اور ان کی اہلیہ سے قیمتی بلگری جیولری سیٹ سے متعلق سوالات کرنے تھے. نئے توشہ خانہ ریفرنس میں بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کا جسمانی ریمانڈ کا آخری دن تھا. آج بانی پی ٹی آئی اور بشرا بی بی کو عدالت پیش کیا جائے گا. پنجاب اسمبلی میں 11 اراکین کی معطلی کے بعد باضابطہ اجلاس آج ہوگا. اپوزیشن کی ریکوزیشن پر اسپیکر اسمبلی نے سپہر 3 بجے اجلاس طلب کر لیا. اسمبلی اجلاس میں امن و امان کی صورتحال اور مہنگائی کا ایجنڈا شامل ہے. اپوزیشن نے اجلاس میں بھرپور احتجاج کی حکمت عملی بنا لی. ذرائع کے مطابق اراکین کی معطلی کے خلاف کل اپوزیشن احتجاج ریکارڈ کروائے گی. اپوزیشن کے 11 معطل ارکان بھی احتجاج میں شریک ہوں گے. سابق وفاقی وزیر شفقت محمود نے سیاست سے ریٹائرمنٹ کا اعلان کر دیا. کہا فیصلہ کسی پریشر میں کیا، نہ کسی دوسری جماعت میں جانے کا ارادہ ہے. سماجی رابطے کی ویب سائٹ ایکس پر اپنے بیان میں شفقت محمود نے کہا کہ آج سے 34 سال پہلے میں نے سرکاری ملازمت سے استعفیٰ دے کر سیاست میں قدم رکھا. بہت سوچ و بچار کے بعد میں نے اب سیاست سے ریٹائر ہونے کا فیصلہ کیا. میں اپنی باقی عمر تحریر اور تدریس کے لیے وقف کرنا چاہتا ہوں. شفقت محمود نے کہا کہ سیاست میں نوجوانوں کو آگے آنا چاہیے. انہوں نے لکھا کہ سیاست کے اس سفر کے دوران بہت سے نشیب و فراز آئے. سینٹ اسمبلی ممبر اور وفاقی و صوبائی وزیر رہا. جیل کی یاترا کرنے کا بھی اتفاق ہوا. مجھے اطمینان ہے کہ میں نے ہمیشہ اپنی ساری ذمہ داریاں نہایت ایمانداری سے سر انجام دیں. شفقت محمود نے کہا کہ میں بانی چیئرمین تحریک انصاف کا مشکور ہوں جنہوں نے مجھے یہ خدمت کا موقع فراہم کیا.
غیر قانونی افغان باشندوں کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری ہے۔ 21 جولائی 2024 تک پاکستان چھوڑنے والے غیر قانونی افغان باشندوں کی کل تعداد 6,59,653 تک پہنچ چکی ہے اور واپسی کا یہ سلسلہ جاری اور ساری ہے۔ 15 جولائی سے 21 جولائی تک 6,499 افغان باشندوں میں 2,965 مرد، 1,658 خواتین اور 1,876 بچے اپنے ملک چلے گئے۔ افغانستان روانگی کے لیے 176 گاڑیوں میں 234 خاندانوں کی اپنے وطن واپسی عمل میں لائی گئی ہے۔ پشاور سے کراچی پہنچنے والی خیبر میل کا لا پل کے پاس بڑے حادثہ بچ گئی۔ کالا پل کے قریب ریاتی بجری کا ٹرک ریلوے لائن کے پاس زمین میں دھنس گیا۔ خیبر میل کے ڈرائیور نے حیرت دماغی سے کام لیتے ہوئے ٹرین کو ایمرجنسی بریک لگا کر روک لیا۔ ذرائع کے مطابق ٹرک کے ساتھ زمین میں دھنسے ہوئے ٹرک سے ٹرین کے ڈرائیور نے خیبر میل کو ٹرک سے ٹکرانے سے بچا لیا۔ ریتی بجری ٹرک ڈرائیور کی ٹرک نکالنے کی کوششوں میں کھڑی ہوئی خیبر میل کے انجن سے ٹکرا گیا۔ ٹرک کے انجن سے ٹکرانے سے اسسٹنٹ ڈرائیور کی سائیڈ سے انجن کو معمولی نقصان پہنچا۔ 1 گھنٹے کوشش کرنے کے بعد ٹرک ڈرائیور نے کوششیں کر کے ٹرک کو انجن سے علیحدہ کر لیا۔ خیبر میل کے مسافر 1 گھنٹے تک ٹرک ڈرائیور کی لاپرواہی اور سنگین غفلت کی وجہ سے کالا پل کے پاس ٹرین میں محصور رہے۔ ریلوے پولیس نے ٹرک ڈرائیور کو وارننگ دیتے ہوئے چھوڑ دیا۔ راولپنڈی کٹاریاں کے علاقے سے سیلاب کی پیشگی اطلاع دینے والا سسٹم چوری ہونے کا معاملہ، واقعے کا مقدمہ پاکستان میٹرولوجسٹ ڈپارٹمنٹ کی مدیت میں تھانہ نیو ٹاؤن میں درج کر لیا۔ پولیس کے مطابق ملزمان نے رات گئے کروڑوں روپے مالیت کا جاپانی سسٹم چوری کر لیا۔ چوری کے معاملے کی تحقیقات کی جا رہی ہے۔ سی سی ٹی وی کیمروں سے مدد لی جا رہی ہے۔ ملزمان کو جلد گرفتار کر لیا جائے گا۔ 22 سے 27 جولائی کے درمیان طوفانی بارشوں کی پیشگوئی کی جا چکی ہے۔ یہ سیلابی سسٹم کی پیشگی اطلاع دینے والا سسٹم نہ ہونے سے واسا کو مشکلات کا سامنا ہے۔ سوٹ سے کوہوٹا جانے والی مسافر گاڑی کو کوہوٹر کے مقام پر گہری کھائی میں گرنے سے 4 افراد جاں بحق جبکہ متعدد زخمی ہو گئے۔ زخمیوں میں خواتین اور بچے بھی شامل ہیں۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی ریسکیو اور پرائیویٹ ایمبولینس جائے حادثہ پر پہنچ گئیں۔ زخمیوں کو مقامی افراد اور امدادی ٹیموں کی مدد سے تحصیل ہیڈ کوارٹر اسپتال کوہوٹا منتقل کر دیا گیا، جہاں پر ابتدائی طبی امداد کے بعد شدید زخمی افراد کو راولپنڈی کے مختلف ہسپتالوں میں منتقل کر دیا گیا۔ تاندلیا والا میں آتش بازی کی فیکٹری میں سامان پھٹنے 14 سالہ ملازم شدید زخمی ہو گیا۔ حادثہ تاندلیا والا کے چک 409 میں پیش آیا۔ پولیس کے مطابق ملازم حمزہ آتش بازی سامان تیار کرنے والی فیکٹری میں صفائی کر رہا تھا کہ اچانک نامعلوم وجوہات کی بنا پر آتش بازی کا سامان پھٹ گیا۔ آگ لگنے سے ملازم کا سارا جسم جھلس گیا۔ زخمی کو تشویشناک حالت میں فیصل آباد منتقل کر دیا گیا ہے۔ خبر شامل کریں کراچی سے۔ کراچی کے ضلع کماڑی تھانہ پاک کالونی میں پولیس مقابلہ، فائرنگ کے تبادلے میں 1 ملزم ہلاک، دوسرا زخمی، تیسرا ملزم فرار ہو گیا۔ ایس ایس پی کماڑی کیپٹن ریٹائرڈ فیضان علی کے مطابق موٹر سائیکل سوار 3 مسلح ملزمان گٹر باغیچہ کے پاس لوٹ مار کر رہے تھے۔ اسی دوران علاقہ پولیس موقع پر پہنچ گئی۔ پولیس پارٹی اور ڈکیتوں کے مابین فائرنگ کا تبادلہ ہوا۔ ہلاک اور زخمی ملزمان کے قبضے سے 2 عدد پستول اور موٹر سائیکل برآمد کر لی گئی۔ کراچی میں 1 ہفتے کے دوران 17 پولیس مقابلے، 2 ڈاکو ہلاک، 18 زخمی، 480 ملزمان کو گرفتار کر کے 98 ہتھیار اور 38 موٹر سائیکلیں برآمد کی گئیں۔ کراچی پولیس نے گزشتہ ہفتے مجموعی طور پر 480 سے زائد ملزمان کو گرفتار کر کے لاکھوں روپے مالیت کی 40 کلو 298 گرام چرس، آئس اور ہیروئن برآمد کر لی۔ ملزمان سے شہریوں سے لوٹ مار اور دیگر وارداتوں میں استعمال شدہ 98 سے زائد مختلف اقسام کا غیر قانونی اسلحہ، بمہ، ایمونیشن برآمد کیا گیا۔ پولیس نے مختلف علاقوں میں کارروائیاں کرتے ہوئے مجموعی طور پر چھینی اور چوری شدہ 38 موٹر سائیکل بھی برآمد کر لی ہیں۔ موٹر وے پولیس کی خاتون سب انسپیکٹر کی ذاتی گاڑی پر 2 موٹر سائیکل سوار کی فائرنگ کے نتیجے میں خاتون سب انسپیکٹر محفوظ رہی ہیں۔ ترجمان موٹر وے پولیس کے مطابق فائرنگ کا واقعہ نوشہرہ مردان روڈ 12 بانڈا کے قریب پیش آیا۔ سب انسپیکٹر جویریہ شاہ ڈیوٹی کے لیے موٹر وے کی جانب آ رہی تھیں۔ واقعے کی اطلاع ملتے ہی موٹر وے پولیس اور ڈسٹرکٹ نوشہرہ تھانہ رسال پور پولیس کی بھاری نفری موقع پر پہنچ گئی۔ ایف آئی آر درج کر کے واقعے کی تحقیقات کا آغاز کر دیا گیا ہے۔ نامعلوم ملزمان کی تلاش جاری ہے۔
बिजली चोरी में मुआवनत करने और भारी रिश्वत लेने पर मुल्तान के 2 मैपको एहलकारों को मुअत्तल कर दिया गया। मुल्तान सर्कल ऑफिस के मीटर रीडिंग सेक्शन सुपरवाइजर अब्दुल अजीज और हसन परवाना सब डिवीजन के मीटर इंस्पेक्टर सईद अहमद को मुअत्तल किया गया है। इन एहलकारों ने हसन परवाना सब डिवीजन के सारिफ साजिद हैदर खान से बिजली चोरी करने वाले के लिए 2 लाख रुपए रिश्वत ली थी और इनका काम अभी नहीं किया था। मुअत्तल होने वाले दोनों एहलकारों को मुल्तान, बदर करके जलालपुर और शुजाबाद के दफातर भिजवाया गया है। SDO हसनाबाद सब डिवीजन गुलाम मुस्तफ़ा मुजाहिद को फराइज में गफलत बरतने पर मुअत्तल किया गया है। बड़ी एंटी करप्शन की बड़ी कार्रवाई, गैर कानूनी करेंसी एक्सचेंज में मुलव्वस मुलजिम गिरफ्तार कर लिया गया। मुलजिम गुलाम मोहम्मद को कराची के इलाके क्लिफ्टन से गिरफ्तार किया गया। मुलजिम करेंसी की गैर कानूनी एक्सचेंज में मुलव्वस है। मुलजिम बगैर लाइसेंस करेंसी एक्सचेंज का कारोबार कर रहा था। मुलजिम के खिलाफ कार्रवाई खुफिया इत्तला पर अमल में लाई गई। छापे के दौरान मुलजिम से 15,300 अमरीकी डॉलर और गैर कानूनी करेंसी एक्सचेंज से मुतल्लिक रिकॉर्ड भी बरामद। मुलजिम बरामद होने वाली करेंसी के हवाले से हुकाम को मुतमईन ना कर सका। मुलजिम को गिरफ्तार करके तफ्तीश का आगाज कर दिया गया है। दीगर मुलजिमान की गिरफ्तारी के लिए छापे मारे जा रहे हैं। आगे बढ़े और मुल्तान से खबर देंगे। इंटरनेशनल भिखारियों का मुनज़्ज़िम गिरोह चलाने वाले गैंग को गिरफ्तार कर लिया गया। मुल्तान एयरपोर्ट से मुख्तलिफ औकात में ऐसे दर्जनों अफराद को गिरफ्तार किया गया जो सऊदी अरब में उम्रा वीज़ा की आड़ में भीख मांगने के लिए भिजवाए जा रहे थे। 2 रोज कबल भी मुल्तान एयरपोर्ट पर FIA ने 5 खवातीन समेत 9 अफराद को मुख्तलिफ फ्लाइट में सवार होकर जाने की कोशिश में गिरफ्तार किया था। तफ्तीश में यह बात सामने आई कि इस ग्रोह को एजेंट सादिक हुसैन, मोहम्मद एजाज, गुलाम नाजिक और गुलाम यासीन भिजवा रहे थे। गुलाम नाजिक पहले भी इसी कई लोगों भिजवा चुके हैं जिसके इसके खिलाफ पहले भी मुकदमा दर्ज है। अब इंकशाफ हुआ है कि ये मुलजमान भीख मांगने के हवाले से मुनज़्ज़म गैंग चला रहे थे और भीख से हासिल करदा रकूम में मुलजमान अपना हिस्सा वसूल करते थे। FIA इमिग्रेशन ने जाली दस्तावेजात पर बैरून मुल्क जाने की कोशिश नाकाम बना दी। मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया गया। पाकिस्तानी शहरी ज़रवली खान एग्जिट परमिट के जरिए बरतानिया जा रहे थे। मुलजिम की जानिब से पेश किया जाने वाला एग्जिट परमिट जांच करने पर जाली निकला। इब्तिदाई तफ्तीश के मुताबिक मुलजिम ने एजेंट को पैसे देकर मज़कूरा एग्जिट परमिट हासिल किया, जिस पर मुलजिम के मोबाइल फोन से एजेंट से की गई चैट बरामद कर ली गई। और अब बात करेंगे मौसम की। कराची में शदीद गर्मी और हब्स के बाद शहर के मुख्तलिफ इलाकों में बारिश का सिलसिला जारी है। मलीर, कायदाबाद, शाह फैसल, लांडी, कोरंगी, कारसाज में बारिश से कराची में कहीं हल्की तो कहीं दरमियानी दर्जे की बारिश से भी गर्मी की शिदत में कमी न आ सकी। पल पल रंग बदलता शहर का मौसम शहरियों के लिए इम्तिहान बन गया। कराची से देखते हैं आबदा खान की रिपोर्ट। दिन भर कराची में बारिश और धूप की आंख मचोली जारी रही। शहर के मुख्तलिफ इलाकों में होने वाली बारिश से भी गर्मी का जोर न टूट सका। दर्जा हरारत 41 सेंटीग्रेड के करीब रहा। गर्मी की शिद्दत 53 डिग्री सेंटीग्रेड तक महसूस की गई। महकमे मौसमियात के मुताबिक पीर की शाम समुद्री हवाएं बहाल होने के बाद दर्जा हरारत में कमी का इम्कान है। महकमे मौसमियात के मुताबिक सबसे ज्यादा बारिश ओल्ड एयरपोर्ट पर हुई। जिना टर्मिनल, शाहराह फैसल, मसरूर बेस, हसन स्क्वायर, यूनिवर्सिटी रोड, नॉर्थ कराची, डिफेंस, सरजानी टाउन, केमाड़ी में भी बारिश हुई। महकमे मौसमियात के मुताबिक शहर में समुद्री हवाएं मुअत्तल हैं। हवा का कम दबाव बरकरार रहा तो कल भी शहर के मज़ाफ़ाती इलाकों में बारिश हो सकती है। आगे बढ़ें और आपको बताएं, पाकिस्तान का दरामदी बिल 16 अरब 91 करोड़ डॉलर तक पहुंच गया। गुज़िश्ता माली साल पेट्रोलियम मसनूआत का दरामदी बिल 6 अरब 64 करोड़ डॉलर रहा। पाकिस्तान ने गुज़श्ता माली साल 1 करोड़ 3,54,000 मैट्रिक टन पेट्रोलियम मसनूआत दरामद की। 5 अरब 53 करोड़ डॉलर मालियत का 90,54,000 टन खाम तेल दरामद किया गया। 3 अरब 94 करोड़ डॉलर की LNG दरामद की गई, जबकि 78 करोड़ 92 लाख डॉलर मालियत की LPG दरामद की गई। काम बहुत हो गया, आओ अब एंजॉय करें। मारूफ पाकिस्तानी गुलकार मुल्कू ने पाकिस्तानी मेहनत कशों को फ्री टिकट की ऑफर दे दी। पाकिस्तानी गुलकारों मुल्कू और सारा अल्ताफ ने दुबई में पाकिस्तानी म्यूजिकल शो मेहनत कशों के नाम कर दिया। इस हवाले से मजीद जानते हैं नुमाइंदा ABN दुबई अरशद मलिक से। वही ABN न्यूज़ से मैं हूं अरशद मलिक और आज मेरे साथ मौजूद हैं पाकिस्तान के फेमस गुलकार मुल्कू जी। इनसे बात करते हैं कि यहाँ पे दुबई में जो इनका कॉन्सर्ट हो रहा है इसके हवाले से ये क्या कहते हैं। 27 को हमारा शो है राजेंडा मीडिया सिटी में और बहुत बड़ा कंसर्ट है, लाइव है। मैं हूँ, मेरे साथ सारा है और लाइव बैंड है माशाल्लाह।
اور اس کی سب سے اچھی بات یہ ہے کہ میں ڈفرینٹ لیبر کیمپ میں جاؤں گا اور ان دوستوں سے ملوں گا جو شو پہ نہیں آ سکتے، ان کو وہاں جا کے بھی سناؤں گا، اور کچھ ہمارے جو گولڈ وارڈ ہمارا جو مین اسپانسر ہے ان کی طرف سے ہم کچھ ٹکٹس بھی دیں گے فری۔ اب مجھے سارے اچھے لگتے ہیں، مجھے نقدہ کوکا بھی اچھا لگتا ہے، رولتے گیا، کالا چشمہ میرا بڑا ہٹ ہے، یاراں دے یار میرے بہت سے گانے ہیں ماشاءاللہ، اور نقدہ کوکا نے واقعی دنیا بول دی۔ اب یہ بالکل ان کا یہ کہنا ہے کہ 27 کو وہ بالخصوص لیبر جو ہے ان کے کیمپس میں جائیں گے اور ان کو فری ٹکٹ بھی دیں گے۔ آگے بڑھیں اور بات کریں مسجد الحرام میں خانہ کعبہ کو غسل دینے کی سالانہ تقریب کا انعقاد۔ اعلیٰ سعودی حکومتی اراکین سمیت دیگر اہم شخصیات نے آب زمزم اور عرق گلاب کے ساتھ اللہ کے گھر کے اندرونی حصے کو غسل دیا۔ خانہ کعبہ کو غسل دینے کی تقریب ہر سال منعقد کی جاتی ہے۔ رواں سال خادم الحرمین شریف شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی نیابت میں ڈپٹی گورنر مکہ مکرمہ شہزادہ سعود بن مشل نے سعودی وزیر حج ڈاکٹر توفیق الربیہ اور دیگر اعلیٰ شخصیات کے ہمراہ غسل کعبہ میں حصہ لیا۔ غسل کعبہ کے لیے خالص چاندی کے برتنوں میں آب زمزم اور عرق گلاب میں مکمل ململ کے کپڑے کو بھگو کر خانہ کعبہ کی دیواروں اور فرش کو صاف کیا جاتا ہے، جبکہ خالص عود اور کے علاوہ دیگر خوشبوؤں سے خانہ کعبہ کو معطر بھی کیا جاتا ہے۔ انٹرٹینمنٹ کی دنیا سے خبر دیں گے۔ ماضی کے مقبول فلمی ہیرو بابر علی نے انکشاف کیا ہے کہ کیریئر کے عروج پر شوٹنگ کے دوران اونچائی سے گرنے کے بعد جب ان کا پاؤں اور ہڈیاں ٹوٹیں تو انہیں لنگڑے گھوڑے کا خطاب دیا گیا۔ بابر علی نے بتایا کہ انہوں نے ڈراموں سے کیریئر کا آغاز کیا اور ان کا پہلا ڈرامہ محمد بن قاسم تھا، جبکہ ان کی پہلی فلم جیوا تھی جسے ترکیہ میں شوٹ کیا گیا تھا۔ انہوں نے بتایا کہ ایک وقت تھا جب وہ ایک ہی دن 18 فلموں کی شوٹنگ کرتے تھے۔ بابر علی کا کہنا ہے کہ خواہش تھی کہ وہ مرحوم سلطان راہی کا ریکارڈ توڑوں۔ وہ بیک وقت 23 فلموں کی شوٹنگ کرواتے تھے، لیکن ان کی خواہش پوری نہ ہو سکی اور ایک ہی وقت میں 18 فلموں تک جا سکے۔ کیریئر کے عروج پر شوٹنگ کے دوران گجانی بریکنگ شپ یارڈ میں 110 فٹ کی اونچائی سے گر کر شدید زخمی ہو گیا تھا۔ میرا نہ صرف پاؤں ٹوٹا بلکہ ٹانگ کی ہڈیاں بھی بری طرح ٹوٹی تھیں، جس وجہ سے لنگڑا گھوڑا کہا گیا اور فلم سازوں نے معاوضہ بھی واپس لینا شروع کر دیا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ دیکھتے رہیے ABN نیوز۔